छलांगें मारती हुई पहाड़ पर वो चढ़ी थी। ये बात मुझे वाज़े याद है। और अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये सुजुकी कल्टस 2010 मॉडल गाड़ी है और हमने इस पर जो है ना पहाड़ का सफ़र किया है और सुजुकी मरगला पर भी किया था, वैगन आर पर भी किया था। तो फ़िलहाल जो मैं आपको एक्सपीरियंस शेयर करने जा रहा हूँ, मैं आपको इन दो गाड़ियों का एक्सपीरियंस शेयर करने जा रहा हूँ। सुजुकी मरगला और सुजुकी कल्टस में कितना फ़र्क रहा है, या फिर अगर हम इस गाड़ी पर गए हैं तो इस गाड़ी ने हमें कहीं तंग तो नहीं किया, या फिर कहीं ठहर तो नहीं गई, या फिर इस गाड़ी को हमने कहीं धक्का तो नहीं लगाया। मतलब है कोई अगर पहाड़ की कोई ऐसी मतलब है बहुत ज़्यादा ख़तरनाक जो है ना चढ़ाई आ गई जहाँ पे हमने इसको धक्का लगाया हो, तो अगर जो बात है वो इंशाल्लाह मैं आपको इस वीडियो में तफसील से बताता हूँ। और आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है, वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें, आपके ताउन का शुक्रिया। तो दोस्तों, जो बात मैं आपको बताने वाला हूँ वो बिल्कुल क्लियर बताऊँगा इंशाल्लाह, और अपने तजर्बे के मुताबिक बताऊँगा। ना मरगला मैंने बनाई है ना कल्टस मैंने बनाई है, लेकिन जो बात मैंने इन दो गाड़ियों में देखी है वो मैं आपको वाज़े बता रहा हूँ। तो दोस्तों, सुजुकी कल्टस के अलावा भी अगर एक बात पहले मैं आपको वाज़े समझा दूँ, सुजुकी कल्टस के अलावा भी कोई भी गाड़ी है, चाहे वो मेहरान है, आल्टो 660 सीसी है, पहली बात तो ये है कि जितना भी मतलब है कम इंजन वाली कम पावर वाली गाड़ी हो कहीं रुकती नहीं है। ठीक है, रुकती कोई गाड़ी नहीं है, लेकिन हर गाड़ी के जाने का अपना अपना अंदाज़ है। मतलब है हर गाड़ी के जो है ना पहाड़ पर चढ़ने का अपना अपना अंदाज़ है, तो वही मैं आप तक शेयर कर रहा हूँ। और दोस्तों, पहले मैं आपको इसका बता देता हूँ कि इसने हमारे साथ क्या मतलब है कैसा रवैया अख्तियार किया, क्या हाल किया। तो दोस्तों, पहाड़ों पर जो सफ़र था बिल्कुल जो साफ़ सुथरा था, मतलब है नीचे रोड़ा नहीं था, जहाँ पर रोड बिल्कुल ठीक था वहाँ ये गाड़ी बिल्कुल सही तरीके से मतलब है पिक दे रही थी, बिल्कुल ओके की रिपोर्ट में जाती थी। और खुदा न खास्ता हम अगर इस गाड़ी पे पहाड़ पर अगर हम इस पर एसी ऑन करते तो वहाँ पर ये बिल्कुल इसका पिक बिल्कुल डेड हो जाता था, ना होने के बराबर था। तो पहाड़ों पर इसका एसी जो है ना हमें मजबूरन ऑफ़ करना पड़ा। ठीक है, एसी के साथ मतलब है हाँ ये पहाड़ पर बड़ी मतलब है रुकती तो नहीं थी, लेकिन फिर भी बड़ी मुश्किल से जा रही थी, तो हमने एसी इस पर बंद कर दिया। तो खैर पहले रास्ता आसान था, बाद में बड़ा मुश्किल और ख़तरनाक रास्ता था। और वहाँ तो अक्सर गाड़ियों वाले जो है ना रुक जाते हैं, धक्के लगाने पड़ते हैं, और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बंदे जो है ना गाड़ियों से जो है ना वज़न निकाल के फिर गाड़ी को ऊपर चढ़ाते हैं। तो हमने फ्रेंड्स जब हम उस रोड पर जा रहे थे तो खैर सारा गाड़ी पर भी नहीं होता, कुछ ड्राइविंग की भी कमाल होती है, गाड़ी को सही तरीके से चलाना पड़ता है तो गाड़ियाँ नहीं रुकती। तो दोस्तों, एक जगह ऐसी आई है जहाँ पर हमारे दोस्तों को नीचे उतरना पड़ा है, वो उतरे हैं और बाकायदा उन्होंने धक्का लगाया फिर ही आगे गई है। उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ। उसकी वजह यह है कि जब हम मतलब गाड़ी को चलाने लगते थे तो खाली टायर फिरती थी, क्योंकि वो जो चढ़ाई थी वो बिल्कुल मुश्किल थी और सीधी थी। तो ये नौबत इस गाड़ी पे आई है, अलबत्ता सुजुकी मरगला पे ये नौबत नहीं आई थी। तो अब मैं आपको मरगला के बारे में बताता हूँ। तो खैर इसका जो मुख्तसर सी बात है कि इसने हमें तंग नहीं किया, सिर्फ ये गाड़ी एसी के साथ अंडर पावर फील होती थी, बाकी इसने हमें बिल्कुल तंग नहीं किया। हम 6 जने थे। तो दूसरी बात मैं आपको सुजुकी मरगला के बारे में अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। तो दोस्तों, मरगला गाड़ी पे हम जब जाते थे तो बिल्कुल वो ऐसा कह लें कि बिल्कुल पावर के साथ जो चढ़ाई चढ़ती थी। तो मरगला कभी हमें पहाड़ों पर अंडर पावर फील नहीं हुई। वो यूँ समझ लें कि मुख्तसर बात है, वो शेर की तरह पहाड़ी पर मतलब चढ़ती थी। और एक बात मैं उसके बारे में कह रहा हूँ, अगर सुजुकी मरगला को पहाड़ों का शाहकार कहा जाए तो ये बात गलत ना होगी। तो क्योंकि ये मेरा एक ज़ाती तजर्बा है, अगर ये बात किसी बंदे को बुरी लगती है या फिर किसी को अजीब लगती है या किसी को झूठ लगता है
تو وہ ازما لے پاور پلس، مطلب ہے ایک بالکل صحیح حالت میں مرگلا گاڑی ہو اس کو لے جائے پہاڑوں پر، دوسری جگہ ایک سزوکی کلٹس کو لے جائے تو وہ خود دونوں کی پاور چیک کر لے۔ اور سزوکی کلٹس بھی ایک جگہ ایسی بھی آئی ہے جہاں مطلب ہے کہ بالکل ریس بھی تھی اور کلچ بھی چھوڑا ہوا تھا، تھوڑا سا کلچ پہ آسرا بھی تھا، تو یہ بڑی مشکل سے مطلب ہے چڑھ رہی تھی، تو تھوڑی سی مجھے یہ انڈر پاور فیل ہوئی ہے۔ یہ ایک بات میں نے آپ کو پہلے بھی کلیئر کیا ہے کہ یہ گاڑی رکی کہیں نہیں ہے، مطلب ہے نہ چڑھی ہو یہ بات نہیں ہے، لیکن ایک جگہ ایسی آئی ہے جہاں پر تھوڑی سی اس کی جو ہے نا پاور بالکل لو ہو گئی تھی، اے سی بند کرنے کے باوجود بھی۔ لیکن خیر وہ میں مرگلا کا بتا رہا تھا، تو مرگلا پہ جو وہ خطرناک راستے سے ہم گئے تھے تو مرگلا گاڑی وہاں پر بھی نہیں رکی تھی اور بالکل تیز رفتاری کے ساتھ وہ جو ہے نا چھلانگیں مارتی ہوئی پہاڑ پر وہ چڑھی تھی، یہ بات مجھے واضح یاد ہے۔ اور تو دوستو کیونکہ ہم مرگلا پر بھی گئے تھے اور اس پہ بھی گئے ہیں تو یہ واضح ہمارا تجربہ ہے، نہ کہ میں کوئی اپنی طرف سے باتیں بنا رہا ہوں۔ جس بات کا مجھے سامنا کرنا پڑا ہے، جو باتیں تھیں وہ میں نے آپ کو واضح بتا دی ہیں۔ باقی یہ اگر گاڑی آپ کی مطلب بالکل اوکے ہو، انجن کی حالت صحیح ہے، ٹائرز ٹھیک ہیں، بالکل اوکے ہے، تو یہ گاڑی پہاڑ کے سفر کے لیے بھی بیسٹ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی جو ہے نا فیول ایوریج وہ بہت اچھی ہے مرگلا کے مقابلے میں، تو اس کی مطلب ہے بالکل بہت زیادہ اچھی ایوریج ہے اس کی فیول کی ایوریج۔ باقی سفر پہ مرگلا گاڑی بھی نہیں تھکاتی تھی اور اس گاڑی نے بھی ہمیں نہیں تھکایا، تو جس طرح بندہ بالکل گاڑی چلا کے تھک جاتا ہے، ریسٹ لیسنس ہو جاتا ہے، وہ نوبت اس گاڑی پہ نہیں آئی۔ تو دوستو مختصر بات یہ ہے کہ جو مرگلا گاڑی تھی وہ بالکل تیز رفتاری کے ساتھ جو ہے نا پہاڑ پر چڑھ جاتی تھی، یہ بھی چڑھتی ہے لیکن اس سے تھوڑی سی کم ہے، اور اس کی وجہ بھی یہی ہے، وہ شاید 1300 سی سی کا انجن ہے اور یہ 1000 سی سی ہے، لیکن اس کی جو میں حقیقت آپ کو اس لیے بتاتا ہوں کہ وہ پاورفل گاڑی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حالانکہ وہ پرانا ماڈل گاڑی ہے، کوئی ماڈرن ٹیکنالوجی کی گاڑی نہیں ہے، لیکن وہ مطلب ہے کمپنی نے اس کی کوئی ایسی فٹنگ یا ایسی سیٹنگ کی تھی، اس کے انجن میں بے تحاشا پاور تھی، سیدھی بات ہے جو میں آپ تک شیئر کر رہا ہوں۔ تو دوستو جیسا کہ میں نے مرگلا کا کہا ہے کہ وہ چھلانگیں لگاتی ہوئی چڑھی تھی، تو اس سے میرا مراد یہ ہے کہ کیونکہ ایک جگہ بہت خطرناک تھی اور وہاں پر جب وہ ٹھہری تھی تو آگے بھی گاڑیاں تھی، پیچھے بھی گاڑیاں تھی اور آگے ایک گاڑی تھی اس کو دھکا لگا رہے تھے۔ جب وہ گاڑی چلی گئی تو اب ہم اس گاڑی میں تقریباً ٹوٹل 6 بندے بیٹھے ہوئے تھے اور تھوڑا سا مطلب تھوڑا سا ایک جمپ کھڈا تھا، تو وہاں پہ ہم نے جو ہے نا فوراً گاڑی کو جو ہے نا پک دیا ہے اور وہ تھوڑی سی مطلب تھوڑی سی چھلانگ لگا کے جو وہ آگے گئی ہے، تو میرا مطلب چھلانگ لگانے کا یہی تھا۔ باقی وہ کوئی گھوڑا تو نہیں تھا، نہ کوئی وہ شیر یا کوئی جانور تو نہیں تھا اس نے چھلانگ لگائی، تو اس سے میرا مراد یہی تھا۔ تو دوستو جو میں نے آپ کو خطرناک راستہ بتایا ہے تو وہاں پر خطرناک اتنا ہے کہ وہاں پر سڑک نہیں ہے اور جو چھوٹے موٹے جو روڈے ہوتے ہیں وہ بھی ہیں، اور خطرناک مطلب ہے چڑھائی جو بہت خطرناک چڑھائی ہے۔ باقی یہ نہیں ہے کہ جس طرح جہاں پر یہ 4x4 گاڑیاں جاتی ہیں اس طرح کا تو راستہ نہیں تھا، اور نہ ہی میرا مطلب یہ ہے کہ جو پہاڑ پر جو یہ چڑھتی ہیں، تو پہاڑ پر تو خیر بندہ بھی نہیں چڑھ سکتا اگر سیدھا پہاڑ ٹھہرا ہو، تو میرا پہاڑ پر چڑھنے سے مراد یہ ہے کہ وہاں پر سڑک کی بجائے خطرناک راستہ تھا، وہ وہاں پر روڈ کلیئر نہیں تھا، نیچے جو ہے نا وہ روڑے تھے اور چھوٹے موٹے پتھر بھی تھے، اور خطرناک جو چڑھائی تھی وہ میں نے اس کا آپ کو بتایا ہے۔ باقی ہم نے انشاءاللہ مزید ناران کاغان یا مری والے روڈ پہ جانا ہے، تو تب تک میرے خیال سے ہمارے پاس یا پھر یہی کلٹس ہوئی تو پھر آپ کو میں اس کا مزید وہاں پر ایکسپیرینس شیئر کروں گا، یا پھر کوئی دوسری گاڑی ہوئی تو اس کا لازمی ایکسپیرینس میں آپ سے شیئر کروں گا۔ تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، اور آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے میرا چینل لازمی سبسکرائب کریں، کیونکہ چینل کو سبسکرائب کرنے سے آپ کا تو کوئی نقصان نہیں ہے، بہرحال ہمارا فائدہ ہوتا ہے۔ تو اگر آپ نے چینل سبسکرائب کیا ہے تو آپ کے تعاون کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔